إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في التوراة میرے محترم دینی بھائیو، اللہ رب العالمین کے انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی توفیق ہے۔ اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت میں سے کچھ لوگوں کو چنا جنہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پیدا کیا، ان لوگوں میں سے بھی کچھ لوگوں کو چنا جنہیں ایمان کی توفیق دی، ان لوگوں میں سے بھی کچھ لوگوں کو چنا جنہیں ایمان کے ساتھ ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی توفیق دی۔ یہ اللہ رب العالمین کا عظیم الشان احسان ہے جو اللہ رب العالمین نے بعض بندوں پر کیا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت، آپ کا ساتھ، یہ بہت بڑی نعمت ہے جو ایمان کے کمال اور اعمال کی اصلاح کا فی ذاتی ہی ذریعہ ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت خود اتنی بڑی چیز ہے کہ بڑی سے بڑی نیکی اور بڑے سے بڑے کام اور قربانی اور کارنامے بھی اس کے برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو، جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا، آپ کی معیت کے لیے چنا، آپ کے ساتھ کے لیے چنا، ان کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ پچھلی کتابوں میں کیا، تورات میں اور انجیل میں، اور قرآن کریم میں یہ تذکرہ کیا کہ ان کا تذکرہ پچھلی کتابوں میں آیا ہے، جو صحابہ کی شان اور ان کی فضیلت کو بتاتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے ان کے اس تذکرے کے ساتھ کہ ان کو پچھلی کتابوں میں بھی بیان کیا گیا ہے، اللہ نے بتلایا کہ ایمان و عمل کے اعتبار سے اور ایمانی غیرت اور عبودیت کے اعتبار سے یہ کتنے اعلیٰ مرتبے پر ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے ساتھ تعلق اور اہل ایمان کے ساتھ تعلق میں ان کا کتنا اعلیٰ مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، لیکن جہاں اللہ تعالیٰ نے رسول کی شان بیان کی، رسول کے ساتھ ساتھ صحابہ کی بھی شان اور ان کا مقام ذکر کیا، جیسے اللہ نے کہا محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، فوراً اللہ نے فرمایا والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، جو لوگ آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے صحابہ ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہ اسلام کے دشمن کفار پر بڑے شدید ہیں، ان کے مقابلے میں بالکل لوہے کی دیوار کی طرح ہے، ان کے سامنے جھکتے نہیں، ان کی طاقت دیکھ کر ڈرتے نہیں، ان کے ظلم و ستم کی بنیاد پر دین سے پھرتے نہیں، ان کی کثرت کو دیکھ کر ایمان میں کمزور نہیں ہوتے ہیں،
بلکہ باغیرت لوگ ہیں، ان کی نگاہ میں اسلام کی قیمت ساری چیزوں سے زیادہ ہے۔ اشداء علی الکفار، کفار کے مقابلے میں سخت ہیں، نو کمپرومائز، نہ لالچ میں آئیں نہ ڈریں۔ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، لیکن جو اسلام کے دشمنوں کے مقابلے میں ان کی سختی ہے وہ باہر کی جانب ہے، اندر کی جانب اہل ایمان کے لیے رحماء بینہم، آپس میں ایک دوسرے کے لیے بڑے رحیم ہیں۔ اسلام کے دشمنوں کے لیے سخت، اسلام والوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے آپس میں نرم، ایک ہی دل ہے، ایک ہی انسان ہے، لیکن اسلام کی مخالفت کی وجہ سے، اسلام کی غیرت کی بنیاد پر ان سے سخت ہے۔ تم اگر اسلام کے خلاف ہو ہم تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، تم اگر اسلام کے دشمن ہو تو اسلام سے دشمنی کر کے تم ہم کو دوست نہیں بنا سکتے، کیونکہ ہماری دوستی اور دشمنی کی بنیاد کیا ہے، کہ تم اسلام کے دشمن ہو کہ نہیں ہو۔ اشداء علی الکفار، اللہ کے شان میں گستاخی کرنے والے، رسول کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرنے والے، رسول کے اور اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف سازش کرنے والے، ایسے لوگوں کے لیے ہم نرم نہیں۔ ہاں عام لوگ ہیں، ان پر احسان، ان کے ساتھ حسن سلوک، وہ اپنی جگہ ہے، دشمن اگر اسلام کے ہیں سخت اس کے لیے۔ رحماء بینہم، لیکن آپس میں کیسے ہیں؟ آپس میں ایک دوسرے کے لیے بڑے رحیم ہیں، رحم کرنے والے۔ رحم کرنا، ان کی تکلیف پر، تکلیف کو محسوس کر کے ان کے ساتھ ہمدردی کرنا ہے۔ رحماء بینہم تراہم، یہ ہوا آپس کا تعلق۔ اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو بات بیان کی گئی ہے یہ ایمان کے کمال کی علامات میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوثق عرى الایمان الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، ایمان کی سب سے مضبوط گرہ، گانٹھ جو لگاتے ہیں ہم ناٹ، ایمان کی سب سے مضبوط گرہ کیا ہے؟ اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے دشمنی ہے۔ صحابہ کے مزاج میں چیز تھی اسلام کے دشمنوں سے نفرت، دشمنی، سختی، لیکن اہل ایمان کے لیے نرم اور رحیم، کیوں؟ ایمان کی غیرت کی وجہ سے۔ یہ ہوا بندوں کے ساتھ معاملہ، لیکن اللہ کے ساتھ معاملہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا، تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، تو نے دیکھے گا کہ وہ کبھی رکوع میں ہیں، کبھی سجدے میں ہیں، اور اللہ کا فضل اور اس کی رضا کی تلاش میں ہیں۔ یہ ان کے اخلاص کی علامت ہے، اخلاص اور مجاہدہ، عبادت اور اخلاص، کہ تم کو دیکھے گا کہ راتوں میں قیام کر رہے ہیں، لمبی لمبی نمازیں پڑھ رہے ہیں، کبھی رکوع میں ہیں، کبھی سجدے میں ہیں، کبھی قیام میں ہیں۔ تراہم رکعاً سجداً، ان کی زندگی میں جھکاؤ ہے اللہ کے آگے، گھمنڈی لوگ نہیں ہیں، اللہ کی عبادت سے فرار اختیار کرنے والے نہیں ہیں، اللہ کی عبادت کا اہتمام کرنے والے ہیں، رکوع میں ہیں، سجود میں ہیں۔ اور کیوں کر رہے ہیں عبادت؟ شہرت پانے کے لیے نہیں، کہا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ کا فضل اور اس کی رضا کی تلاش میں، یہ اخلاص ہے، عبادت اور اخلاص، ایمانی غیرت، کفار کے مقابلے میں سختی، اہل ایمان سے نرمی۔ آپ دیکھیں کوالٹیز کتنی بڑی بڑی ہیں، کتنے اعلیٰ اوصاف ہیں۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کی علامت سجدوں کا ان کے چہروں پر اثر ہے، رات رات عبادت کرتے ہیں، لمبی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں، تہجد کا اہتمام کرتے ہیں، ان کی عبادت گزاری کا نور ان کے چہروں پر واضح ہے۔ رات میں جو عبادت کرتے ہیں اس عبادت کا اثر ان کے چہروں پر ہے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، سجدوں کے اثر سے
ان کے چہروں پر ایک علامت ہے، نورانیت ان کے چہروں پر۔ ذلک مثلہم فی التوراۃ، یہ ان کا حال ہے تورات میں، یہ ان کی مثال، ان کی حالت، اللہ نے ان کے اوصاف بیان کی اللہ رب العالمین نے کہاں؟ تورات میں۔ تورات موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ کتنا پیچھے، اس دور میں بتا دیا گیا تھا ایسے لوگ آئیں گے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں گے، جو ایمان کے اعلیٰ مرتبے پر ہوں گے، غیرت مند ہوں گے، آپس میں بااخلاق لوگ ہوں گے، رحم دل ہوں گے، عبادت گزار ہوں گے، اخلاص والے ہوں گے۔ یہ کون ہیں؟ صحابہ۔ اللہ نے چنا، وہ اتفاقی طور پر جمع ہونے والے لوگ نہیں تھے، کیونکہ ان کا تذکرہ پہلے آ رہا ہے، وہ اللہ کا انتخاب، وہ اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے اللہ نے ان کو پہلے ہی سے چن لیا تھا۔ واجتباک، اللہ نے تم کو چن لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا، خاص وہ لوگ تھے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ فضیلت الصحبتی و لو لحظۃ لا یوازیہا عمل ولا تنال درجتها بشیء، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی فضیلت چاہے کچھ لمحات کے لیے کیوں نہ ہو، ایک لمحے کے لیے کیوں نہ ہو، ایک انسان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہونا ایک لحظہ کے لیے ہو، ایک سیکنڈ کے لیے کیوں نہ ہو، لا یوازیہا عمل، کوئی عمل اس کی برابری نہیں کر سکتا ہے۔ ایک آدمی بڑے سے بڑا عمل کر لے، لیکن کسی انسان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ایک لمحے کے لیے مل جائے، وہ عمل اس صحبت کے برابر نہیں ہو سکتا ہے۔ آج بڑے سے بڑا عبادت گزار صحابی کے برابر ہو سکتا؟ چاہے تھوڑی دیر کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ رہے ہوں، وہ صحبت، وہ مقام بڑے سے بڑا عمل نہیں پا سکتا ہے۔ اور ولا تنال درجتها بشیء، اور وہ جو درجہ ہے وہ کوئی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے پا سکتا ہے آدمی، کچھ بھی کر کے وہ درجہ پا نہیں سکتا ہے۔ والفضائل لا تؤخذ بقياس، کہتے ہیں فضائل جو اللہ تعالیٰ جس کو فضیلت دیتا ہے وہ قیاس کی بنیاد پر بھی حاصل نہیں ہوتے۔ دیکھو فلاں عمل فلاں نے کیا تو ان کو فضیلت مل گئی، قربانی دی دین کے لیے تو ان کو یہ مقام ملا، ہم بھی آج قربانی دیں گے تو صحابہ کا مقام ملے گا؟ نہیں مل سکتا ہے۔ بھائی جو قربانی صحابہ نے دی، کوئی صحابی جنگ میں شہید ہو گئے، آج کوئی آدمی شہید ہو گئے، وہی کام کیا اس نے، کیا وہ صحابی کا مقام پا سکتا ہے؟ نہیں، قیاس کر کے بھی نہیں مل سکتا کہ ویسا کیے ویسا ہی اس نے کیا، اس کو وہی ملے گا جو ان کو ملا؟ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کو فضیلت دے دے یہ قیاس سے نہیں ملتا ہے کہ اس جیسا اس کو بھی ملے گا، نہیں۔ والفضائل لا تؤخذ بقياس ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے۔ اللہ نے ہم کو نہیں دیا موقع، ہم لوگ کہاں ہیں؟ چودھویں پندرہویں صدی میں، اور صحابہ اس دور میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو پیدا کیا، کس کے ساتھ؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضری دی، بیٹھے، آپ کا چہرہ دیکھا، آپ سے مصافحہ کیا، ممکن ہے معانقہ بھی کیا، آپ کے ساتھ سفروں میں گئے، آپ کے پیچھے نمازیں پڑھی، آپ کے گھر میں بھی گئے، کبھی کھایا بھی آپ کے ساتھ بیٹھ کے ایک تھالی میں، سوچی کبھی آپ نے ان کو ہاتھ لگایا، بیمار ہیں، گرم ہیں، کبھی ملنے گئے ان سے، کبھی ان کو دیکھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے، کبھی یہ دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسے خوش ہوئے، کبھی یہ روئے تو آپ نے ان کو تسلی دی، کبھی آپ پریشان تو یہ جا کے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی اور حوصلہ دیا، ہم ساتھ ہیں، صف میں کھڑے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، جنگ کے میدان میں آپ کے ساتھ بالکل آپ کے تابع ہو کر لڑے، بھوک پیاس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے کہ آپ بھی پیٹ پر پتھر باندھے، وہ بھی پیٹ پر پتھر باندھے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ڈانٹا تو چپ رہے، برائی چھوڑ دی جس میں مبتلا تھے، اور آپ نے ترغیب دی تو زندگی بھر عمل کرتے رہے۔ کیسے لوگ تھے وہ؟ ان جیسے لوگ بعد میں نہیں، وہ اعلیٰ لوگ ایک دم، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کے ساتھ اٹھے بیٹھے، آپ کے ساتھ بات چیت کی، آپ کی آواز کو، آپ کے قرآن پڑھنے کو اپنے کانوں سے سنا، آپ کے ہاتھوں کی نرمی کو اپنی ہتھیلی پر محسوس کیا۔ کیسے لوگ تھے، کتنے خوش قسمت ہیں۔ امام نووی کہتے ہیں یہ فضیلت ہے، تم کو نہیں دیا اللہ نے، ان کو دیا، وہ بھی انسان ہم بھی انسان، ہم کو کیوں نہیں؟ اللہ جس کو چاہے فضیلت دے، تم کو نہیں دیا، ان کو دیا اللہ نے، اللہ کا فضل اللہ جس کو چاہے۔ قیاس سے حاصل ہو سکتا ہے؟ نہیں، قیاس سے چیز نہیں ملتی ہے، یہ اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ نے دی۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، من کان متأسیا فلیتأس بأصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو آدمی اسوہ اختیار کرنا چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا اسوہ اختیار کرے، ان جیسے اوصاف اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے، ان کو اپنے لیے آئیڈیل بنائے۔ فَإِنَّهُمْ كَانُوا أَبَرَّ هَذِهِ الْأُمَّةِ قُلُوبًا وَأَعْمَقُهَا عِلْمًا، اس لیے کہ صحابہ اس امت کے سب سے نیک دل لوگ تھے، ان کے دل ابر رہا قلوباً، ان کے دل اس امت میں سب سے زیادہ نیک دل تھے وہ لوگ، اور اعمقہا علماً، اور علم میں سب سے زیادہ گہرے لوگ تھے، علم کے گہرے، ڈیپ انڈرسٹینڈنگ۔ اس سے زیادہ علم کیا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو سکھایا تھا، بھئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے درمیان سند میں کوئی نہیں۔ ہمارے پاس کتنے ہوتے ہیں؟ 50 لوگ ہوں گے۔ آج اگر کوئی آدمی کسی عالم سے، محدث سے سند لیتا ہے، حدثنا اخبرنا سمعت عن کذا وکذا وکذا، ہوتے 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 معلوم نہیں کتنے لوگ رہیں گے اس میں، 50 لوگ ہوں گے اس میں۔ لیکن صحابہ اور رسول کے درمیان کون؟ سمعت عن رسول اللہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے کانوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں فرماتے سنا، میں آپ کی مجلس میں تھا۔ کیا خوش قسمت لوگ ہیں، ان کا علم کتنا اعلیٰ ہوگا، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عمل کرتے دیکھا، ان کو کنفرمڈ معلوم ہے، چیک کرنا پڑے گا حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے۔ ہاں، صحابہ کے لیے ایسا ٹینشن ہی نہیں، اسماء اور رجال اور ہاں سند اور کچھ ضرورت نہیں۔ میں نے دیکھا خود اللہ کے رسول کو، ان کا علم ایسا، میں نے خود سنا اللہ، میں نے پوچھا، آپ نے فرمایا اس کا یہ مطلب کیا، آپ نے سمجھایا، یہ نہیں ایسا مطلب ہے۔ ان کا علم کتنا گہرا ہوتا ہے۔ کہا کہ ابر هذه الامة قلوبا، اس امت میں سب سے زیادہ نیک دل لوگ تھے، اعلیٰ ترین دل، کیونکہ انسان کی ساری خوبی کا مدار اس کے دل پر ہوتا ہے، دل اچھا آدمی اچھا، دل اچھا آدمی اچھا۔ کیوں؟ حدیث میں کیا ہے، آدمی کے بدن میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، وہ صحیح تو بدن صحیح، وہ بگڑا تو بدن بگڑا، دل بگڑا اعمال بگڑے۔ تو وہ اچھے دل والے لوگ تھے، اور اعمقہا علما، علم میں سب سے زیادہ گہرے تھے، ان کا نالج بہت گہرا تھا، زیادہ نالج اصل نہیں ہے، گہرا اثر۔ گھاس کیسی رہتی؟ پھیلتی، اور پیڑ کیسا رہتا؟ گہرا جاتا ہے، گھاس اکھڑ جاتا ہے، اس میں بقا اور جماؤ نہیں ہوتا ہے، لیکن پیڑ مضبوط رہتا ہے۔ تو گہرا علم مضبوط ہوتا ہے، بہت زیادہ بعض اوقات کنفیوژن بھی پیدا کر دیتا ہے، یہ بھی پڑھا، وہ بھی پڑھا، وہ بھی پڑھا، اور سر دکھ رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا، اتنا پڑھ لیا، لیکن سلیقے سے سیکھا انہوں نے کس سے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، کس آیت کا کیا مطلب ہے، کون سی حدیث کیسے اپلائی کریں گے، اس عمل کا کیسے معاملہ ہے، ساری تفاصیل انہوں نے معلوم کی۔ وَأَعْمَقَهَا عِلْمًا وَأَقَلَّهَا تَكَلُّفًا،
اور تکلف میں بہت کم، وہ جسے تکلف ہماری زبان میں کہیں گے وہ نخرے آدمی کرتا ہے بہت، ویسے لوگ نہیں تھے، وہ سیدھے سادے تھے، ایک دم تکلفات نہیں کرتے تھے، اور تکلف اس اعتبار سے بھی کہ دین میں تکلفات نہیں کرتے تھے، ایسی باریکیوں میں پڑھنا کہ جس کی ضرورت نہیں، ایسی باریکیوں میں پڑھنا کہ جس کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے کبھی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں پوچھا کہ رحمان عرش پہ مستوی ہوا تو کیسے، ضرورت نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا عصا کون سے پیڑ کی لکڑی کا تھا پوچھے نہیں، آدم علیہ السلام نے جنت میں کون سا پیڑ کا پھل کھائے تھے نہیں پوچھے، ضرورت نہیں۔ اصل سبق کہ اللہ نے منع کیا مت پیڑ کے پاس جب، اور اللہ نے بیان نہیں کیا، ضرورت نہیں۔ غیر ضروری تکلفات وہ لوگ نہیں کرتے تھے جس کی ضرورت نہیں ہے، ایسی چیز کے پیچھے دوڑتے نہیں تھے، ایسی گہرائیوں میں نہیں جاتے تھے جن میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اقلھا تکلفاً، اور تکلفات یعنی اخلاقی اعتبار سے یا رہن سہن کے اعتبار سے، سیدھے سادے کپڑے پہن لیے، پھٹ گیا پیبند لگا لی، اپنے ہاتھ سے جوتے سی لیے، گھوڑے پہ جم کر کے بیٹھ گئے، ہاں کھانا جو بھی ہے دسترخوان بچھا کے کھا لیے، سیدھا سیدھا اونٹ کا اونٹنی کا دودھ دوہ لیے، دودھ پی لیے، کھجور کھا لیے، سیدھے چلو جنگ کے اوپر، چلو دین کا علم حاصل کرنے، جو کپڑے ہیں پہن لیا، زمین پہ جہاں جگہ ملی بیٹھ گئے، سیدھے سادے لوگ تھے، تکلفات نہیں، نخرے نہیں، ایک دم سیدھے سادے لوگ تھے۔ اور ایسی لوگ تاریخ کا حال بدلتے ہیں، ہسٹری چینج ایسے لوگ کرتے ہیں، ناٹک نخرے کرنے والے کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، وہ دفن ہو جاتے ہیں اندھیروں میں۔ تو کہا کہ اقلھا تکلفا، حضرت عمر کے بارے میں ایک راوی کہتے ہیں میں نے دیکھا حضرت عمر کو کہ خطبہ دے رہے ہیں، میں نے ان کے کپڑوں پہ پیوند گنے، 1 2 3 4 5 13 پیوند تھے، ایک چمڑے کا بھی تھا، ایسے کپڑے کیا، اور کیا مسلمانوں کا خلیفہ ہے، وہ مسلمانوں کا خلیفہ ہے، رہن سہن میں ہو، عقائد میں ہو، دینداری میں ہو، عبادات میں ہو، تکلفات نہیں کرتے تھے، سیدھے سادے لوگ تھے، یس نو کے بیچ میں ان کے پاس کچھ نہیں تھا، ہاں یا پھر نہیں، بیچ میں شاید دیکھتے ہیں، سیدھے سادے لوگ تھے، مانیں گے تو پورا مانیں گے، نہیں مانیں گے تو بالکل نہیں مانیں گے، ایسے لوگ تھے وہ لوگ۔ اقلھا تکلفا واقومھا واقومھا ھدیا، اور ھدی کے اعتبار سے، وے آف لائف جس کو آپ کہیں، طرز حیات کہیں، اسوہ اور نمونہ کہیں، اس کے اعتبار سے ایک دم اقوم تھے، قائم تھے، سیدھے تھے، جمے ہوئے تھے، مستقیم، کہ ان کا کیریکٹر جو تھا وہ سالڈ تھا، فلپ فلاپ نہیں، آج کچھ دل کل کچھ دل، ایسے لوگ نہیں تھے، جو چیز صحیح مان لیے پھر آندھی آئے طوفان، اس پہ جمنا ہے، یہی ان کے نزدیک صحیح تھا۔ اقوامھا ھدیا، ان کے کردار میں، ان کے کیریکٹر میں ایسی چیزیں نہیں تھیں کہ معلوم نہیں بھائی آج ایسا ہے کل کیا کرے گئے، ایسا نہیں تھا، پریڈکٹیبل تھے کہ اس کے بارے میں ہم کو یقین ہے کہ ایسا ہی کرے گا، کیوں، قاعدے سے چلنے والا ہے۔ اقوامھا ھدیا، ان کا جو ھدی تھا، ان کا اسوہ تھا، بالکل قائم تھا، ٹھوس، بالکل ایک دم زمین میں جیسے پلر، اور وہ احسنھا خلالا، اور اخلاق اور اوصاف کے اعتبار سے سب سے اچھے اخلاق والے لوگ تھے، سب سے اچھے اخلاق والے لوگ تھے۔ کہا قوم اختارہم اللہ لصحبت نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایسے لوگ تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا تھا، کس نے چنا ان کو، اللہ نے، صحابہ اللہ کا انتخاب ہے، اللہ نے ان کو چنا، فَعْرِفُوا لَهُمْ فَضْلَهُمْ، تو تم ان کی فضیلت کو، ان کے مقام کو جانو، وَاتَّبِعُوهُمْ فِي آثَارِهِمْ، اور ان کے آثار کی، ان کے نقش قدم کی پیروی کرو، فَإِنَّهُمْ كَانُوا عَلَى الْهُدَى الْمُسْتَقِيمِ، اس لیے کہ یقین رکھو وہ سیدھی ہدایت پر تھے،
وہ کون سی ہدایت پر تھے؟ صراط مستقیم والی ہدایت پر تھے. سمجھو ان کا مقام، جانو کون لوگ ہیں یہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف پانے والے ہیں. ہم کو نہیں ملا وہ، ہم لائق نہیں تھے اس کی، ہم کو چیز ملی نہیں، اللہ نے ان کو دیا. ان کے لیے اللہ رب العالمین نے وہ مقام متعین کیا اور ان کو موقع دیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر، حضر، رات، دن، عباد، مسجد، بازار اور جنگ کے میدان میں اس ساتھ رہے. کیسی بڑی نعمت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت، آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، آپ کی مجلس میں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے پوچھیں خیریت ہے، سوچیں کتنا اچھا لگتا ہوگا سن کے، کیسے ہو، ٹھیک ٹھاک ہو. آپ کسی کا ہاتھ پکڑ کے کہیں اے معاذ مجھے تجھ سے بہت محبت ہے، کتنی خوشی ہوتی ہوگی ان کے دل میں. کسی کے سینے پر تھپ تھپا کے ہاتھ مار کے کہیں اے ابو المنذر تیرا علم تجھ کو مبارک. کسی کے لیے آپ دعا کریں اے اللہ فلاں کو، انس کو، انس ابن مالک، اے اللہ اس کے مال میں، اس کی عمر میں برکت دے، اس کی اولاد میں برکت دے. کسی کا کان پکڑ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موڑ رہے ہیں، کسی کو ہاتھ پکڑ کے ادھر سے کھینچ کے اپنے عباس کو دائیں طرف کر رہے ہیں، الٹی بائیں طرف جا کے کھڑے ہو کے نماز میں جا کے، چھوٹے ہیں، کم عمر ہیں، کہتے ہیں کہ میں رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ میں نے قیام کیا. ابن عباس، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ کی یہاں پہ آپ کی باریاں ہوتی تھیں تو حضرت میمونہ کے گھر پہ آپ ٹھہرے ہوئے تھے. کہا کہ ہماری خالہ تھی، میں بھی گیا، میں بھی وہاں رہا ان کے گھر پہ، لیکن جانے کی نیت یہ تھی میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں عبادت کیسے کرتے ہیں. بچائیں رات میں آپ تہجد کی نماز کیسے پڑھتے، میرے کو دیکھنا تھا. تو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھے، بیدار ہوئے اور آپ نے آنکھیں ملی اور پھر اٹھے اور آپ نے جا کے پانی پیا، پھر آپ باہر گئے. کہتے ہیں میں بھی اٹھا، میں نے بھی ایسے ہی کیا، حالانکہ دیکھ رہے ہیں. کہا کہ میں بھی اٹھا اور میں نے بھی ایسے ہی کیا، آنکھیں ملی اور میں بھی گیا دیکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور ان فی خلق السماوات والارض، پورا آل عمران کی آخری آیتیں پڑھی. آپ اندر آئے، آئیں مسواک کی، وضو کیا، پھر آئے نماز کے لیے کھڑے ہوئے، پھر نماز ادا کی، پھر تھوڑی دیر سو گئے، پھر اٹھے، پھر واپس گئے، باہر گئے، پھر آیتیں پڑھی، پھر آئے مسواک کی، مسواک کرنے کے بعد وضو کیا، پھر آ کے نماز کے لیے کھڑے ہوئے. کہتے میں بھی اٹھ کے آپ کے ساتھ شریک ہوا، میں جا کے کھڑے ہوا لیفٹ میں، امام مقتدی، مقتدی کہاں ہونا چاہیے، امام کے رائٹ میں، آپ نے کان پکڑ کے مجھ کو ادھر سے کھینچی اور آپ مجھ کو جو ہے مجھ کو نیند آتی تھی، اونگنے لگتا تھا تو آپ میرا کان نماز میں پکڑ لیتے تھے. آپ سوچیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو کھڑے ہو کے نماز پڑھنا کتنی بڑی چیز ہے. ایک انسان یعنی بالکل بازو بازو کھڑا ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، کتنی بڑی چیز ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیار سے اس کو جگائیں، سو رہا ہے، کتنی بڑی چیز ہے. عائشہ سامنے لٹی رہتی تھی، فرماتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے، رات میں اٹھتے تو سجدے میں جاتے اور میں پاؤں سمیٹ لیتی، کبھی سوئی رہتی تھی تو آپ پاؤں پہ مار لیتے تھے، پاؤں کھینچ لیتی تھی، آپ سجدہ کرتے تھے اسی جگہ پہ. اور پھر جب آپ سجدے سے اٹھ جاتے میں پاؤں واپس سے سیدھے کر لیتی تھی اور پھر آپ قیام، لمبا قیام کرتے تھے، پھر واپس سجدے میں جاتے پاؤں مار دیتے، پاؤں سمیٹ لیتی تھی. جب آپ کی نماز ہو جاتی تو وتر کے وقت میں آپ مجھ کو جگاتی تھی، پھر میں بھی اٹھ کے نماز پڑھتی تھی. سوچی کیسا حال ہوگا. فرماتی ایک رات اندھیرا تھا کمرے کے اندر، میں نے تلاش کیا آپ کو کہاں ہیں، بستر میں نہیں ہیں، تو میں نے تلاش کیا ہاتھ سے تو میرے ہاتھ جا کے آپ کے تلووں پہ لگے، قدموں پہ لگے، ٹھنڈک مجھ کو محسوس ہوئی. آپ لگاتار سجدے میں معلوم نہیں کب سے کب تک تھے. کیسا ہوتا ہوگا صحابہ کو، ایک دم رسول کو ٹچ کر رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ کے ساتھ اٹھے بیٹھے آپ کا چہرہ دیکھ رہے. وہ جو فضیلت ہے وہ بعد والوں کو نہیں مل سکتی دنیا میں.
لیکن ایک موقع ان کے لیے باقی ہے, کہاں؟ آخرت میں. کہ جس کو دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نہیں ملی, ہمیشہ نہیں ملی, کتنا بدقسمت ہوگا آدمی جہنم میں چلا گیا کہ وہ کبھی رسول کی صحبت ہی نہیں نصیب ہوگی, اس کو شرک میں کفر میں چلا گیا اور ہمیشہ کے لیے جہنم میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی صحبت اس کو نصیب نہیں ہوا ہے, کتنا بدقسمت آدمی ہو. لیکن ایک آدمی ایسے اعمال دنیا میں کر سکتا ہے جن کی وجہ سے اس کو دنیا میں تو نہیں لیکن آخرت میں اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت مل سکتی ہے. ایک آپشن باقی ہے, ایک راستہ کھلا ہوا ہے کہ وہ ایسے اعمال کرے جن سے آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اس کو نصیب ہو. یہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے آپشن, دروازہ کھلا ہوا ہے, بشرطے کہ ہم اعمال کریں. آئیے دیکھتے ہیں وہ کون سے اعمال ہیں. اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں جنت کیسی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ان المتقین فی جنات وعیون, متقین اللہ سے ڈرنے والے, پرہیزگاری اختیار کرنے والے, گناہوں سے بچنے والے, فی جنات وعیون باغوں میں ہوں گے, گارڈنز باغوں میں ہوں گے. وہ عیون عین پانی سے جو چشمہ نکلتا ہے, اسپرنگ جس کو آپ کہتے ہیں, زمین سے پانی نکلتا ہے. جنت میں باغات ہیں, جنت خود باغ کو کہتے ہیں, گارڈنز ہیں اور اس میں بڑے بڑے محل ہیں, پیڑ ہیں, پیڑوں میں پھل ہیں اور باغات ہیں. جنہ جنت کیوں کہتے ہیں باغ؟ جنہ جنہ سے ہے ڈھانپنا, اسی لیے جن کہتے ہیں ڈھپا ہوا, ڈھکا ہوا, چھپا ہوا. فلما جن علیہ اللیل رأى کوکبا, رات نے جب ڈھانپ لیا. جنہ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ اتنے زیادہ پیڑ ہوں کہ ان کے سائے سے زمین کیا ہو, چھپی ہوئی ہو. فی ظل ممدود, پھیلے ہوئے گھنے سائے. جنت میں دھوپ نہیں ہے کہ آدمی اپنے اوپر فارم پکڑ کے کھڑے ہو اسکول کا, بچے کی ایڈمیشن کا. جنت میں دھوپ نہیں, وہاں پہ کیا ہے؟ سکون, آرام, چھاؤں. کہا کہ ان المتقین فی جنات وعیون, اور جنت کا پانی جنت کی زمین سے نکلتا ہے. ادخلوها بسلام آمنین, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا جنت والوں کے لیے, جنت میں داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ, امن کے ساتھ. آمنین, ان کو سلام کیا جائے گا. سلام قولا من رب الرحیم, اللہ تعالیٰ سلام کرے گا اور فرشتے سلام کریں گے. والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم, ہر دروازے سے فرشتے آئیں گے ان کے پاس, السلام علیکم. کون کر رہا سلام؟ کوئی پوچھتا نہیں تھا دنیا میں اس کو, لوگ دیکھ کے منہ پھیر لیتے, یہ گھر کچھ کام کا نہیں ہے, کسی کے پاس پیسہ نہیں, کسی کے جماعتی جھگڑے, کسی کا کچھ اور مسئلہ, خاندانی جھگڑے. لیکن وہاں کون سلام کرے گا اس کو؟ فرشتے سلام کریں گے. سلام علیکم بما صبرتم, بہت صبر کیے نا تم لوگ. فرشتے کیا کہیں گے ان کو؟ تم بہت صبر کیے نا, اس لیے ہم تم کو سلام کر رہے ہیں. دنیا میں تم نے کیا کیے؟ بہت صبر کیے, فقر پہ صبر کیے, حرام سے بچنے کے لیے تم نے, گناہوں سے صبر کیے, دین پر جمنے کے لیے نگاہوں کو بچایا, کانوں کو غلط سے بچایا, کھانے سے بچے غلط, بولنے سے بچے غلط, سارے غلط راستے پہ چلنے سے بچے, تم صبر کرتے رہے. بیماری آئی, تکلیف آئی, پھر بھی صبر کیا, اللہ کی شکایت نہیں کی. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, کیسا اچھا گھر ہے نا یہ, بعد والا پرانا کچھ کام کا نہیں, یہ کیسا ہے گھر؟ فنعم عقب الدار, بعد میں ملنے والا گھر کتنا اچھا ہے, بدلے والا ہے آخرت میں. تو فرشتے آئیں گے سلام کریں گے. ادخلوها بسلام, سلام کے ساتھ داخل ہو جاؤ. آمنین, امن کے ساتھ, اب تم کو امن ہے, اللہ تم سے ناراض نہیں ہوگا. نکلو یہاں سے, نہیں, آدم علیہ السلام نکلے تھے, تم لوگ نہیں نکلیں گے. آدمی ڈرے گا, نکالیں گے تو نہیں یہاں سے,
کبھی کبھی انسان کا بہت اکرام ہو تو آدمی کو ڈر ہوتا کتنی دیر تک رہنے والا ہے، چھٹی تو نہیں ہوگی میری۔ انسان جب کچھ پاتا ہے تو پاتے ہی پہلا خیال دل میں آتا ہے کہیں محروم تو نہیں ہو جاؤں گا اس سے، ان کو یقین دلایا جائے گا آمین یہاں کوئی تکلیف نہیں ہونے والی، دنیا کی تکلیفیں یا نہیں ہیں، کوئی کسی کا دشمن نہیں، کوئی کسی کو تکلیف نہیں دینے والا، کوئی زلزلہ نہیں آئے گا یہاں پہ، اوپر سے آسمان سے کوئی طوفان نہیں آئے گا، بیماری نہیں، بڑھاپا نہیں، موت نہیں، آمین یو آر سیف، تم لوگ پر امن ہو، امن میں ہو، تم کو کوئی تکلیف نہیں آنے والی، آمین۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ غِلٍّ مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ، اور ان کے دلوں سے اللہ رب العالمین جو دشمنیاں، ناراضگیاں، ایک دوسرے کے لیے کینہ، کپٹ، بغض و عداوت جو بھی تھا وہ سب نکال دے گا، اور اخواناً آپس میں ایک دوسرے کے بھائی، اعلیٰ سرور متقابلین، اور وہ تختوں پر، مسہریوں پر ہوں گے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ نیک لوگ مان لو دنیا میں بھی نیک تھے، دونوں جنت میں گئے، وہاں بھی ملیں گے، اور کیسا ایک دم الحمدللہ، آپ بیٹھے تھے کھائیں گے، لے وہ بھی کھا رہا ہے، یہ بھی کھا رہا ہے، فرشتے لا کے دے رہے، غلمان لا کے دے رہے، بڑی بڑی نعمتیں کھا رہے وہاں پہ، میٹھا ہو یا جیسا بھی ہو، بھونا ہوا ہو، جیسا بھی ہو، مرغے کھا رہے، کیا کھا رہے، پرندے جنت کے، جو چاہے کھاؤ، جو چاہے کھاؤ، جو چاہے پیو، اچھے اچھے لباس پہنو، آرام سے بیٹھو، ارے آفس پہ جانے کا ٹائم ہوا، نہیں کچھ نہیں، بیٹھو، بیٹھے رہیں گے، زندگی ختم ہی نہیں ہونے والی ہے، اور کوئی ارجنسی نہیں ہے، بیوی کا فون آ رہا جانا ہے میرے کو، بالکل نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی پریشانی نہیں۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ، تختوں پہ بیٹھے ہوں گے ایک دوسرے کے سامنے، ملیں گے وہاں پہ، نیک لوگ جنت میں بھی ملیں گے، اور ان کو یاد ہوگا، یاد نہیں ہوگا تو میں کون ہوں، وہاں جا کے پوچھے گا فرشتے سے، میں کون ہوں، تیرا آئیڈیا ہے تمہارے پاس، وہ اپنے کو یاد رکھے گا، وہ اپنے پہچاننے والوں کو یاد رکھے گا، تو جنت میں پہچان والے ایک دوسرے کو پہچانیں گے، بلکہ آپس میں بیٹھ کے باتیں کریں، کیسا ہم لوگ ڈرتے تھے نا اللہ کو دنیا میں، اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ ذَلِكَ مُشْفِقِينَ، پہلے ہم دنیا میں بہت ڈرتے تھے اللہ، کتنا ڈر لگتا تھا نا جہنم سے، اللہ نے بچا لیا، دیکھو ہم وہاں پہ احساس ان کو ہوگا دنیا کی زندگی کا، میموری ڈیلیٹ نہیں ہوگی، یاد ہوگا دنیا۔ ایک انسان کو انعام ملے اور مجاہدہ یاد نہ رکھے، یہ انعام کو کم کر دیتا ہے۔ ایک آدمی ہے، اس کو نوبل پرائز ملا، کائی کو ملا، اس کو یاد نہیں، میموری لاس، اس کو زیادہ خوشی ہوگی، یہ جس کو یاد ہوگا میں نے کتنا مجاہدہ، افریقہ میں میں نے کتنا بڑا کام کیا بھوکے پیاسوں کے لیے، اور پھر مجھ کو ملا۔ تو انسان کو جب اپنا مجاہدہ یاد ہوتا ہے تو وہ یادداشت کے ساتھ انعام ملنا بھی ایک انعام کا حصہ ہے، ان کو یاد ہوگا ہم نے کتنی تکلیف اٹھائی دنیا میں، کتنا صبر کیا دنیا میں۔ تو اللہ فرماتا ہے اخواناً علی سرر متقابلین لا یمسہم فیہا نصب وما ہم منہا بمخرجین، اللہ فرماتا ہے کہ ان کو کوئی بھی تھکن لاحق نہیں ہوگی، یہاں گھومنے جانا ہے جنت، چل چل وہاں جا کے آئیں گے، اتنی بڑی جنت ہے، چل وہاں ذرا جا کے آئیں گے، جا رہا بہت تھک گیا میں، چلنا ذرا کھانے کی کچھ نہیں، بہت تھک گیا، سو رہا ہوں، جنت میں نہیں تھکن ہی نہیں ہے جنت میں۔ لا یمسم فیہا نصب، نصب کے معنی ہوتے ہیں تھکن کے، تھکیں گے ہی نہیں، کھائیں گے بھی تو بھی نہیں تھکیں گے، یہاں وہاں گھومیں گے پھریں گے تھکیں گے ہی نہیں، وہ لوگ تھکن نہیں۔ آپ سوچیں انسان بعض اوقات نعمتوں سے تھک جاتا ہے، کبھی دل تھکتا ہے، کبھی بدن تھکتا ہے، پکنک پہ جاتا آدمی، اچھی سے اچھی جگہ گیا، بولے جہاں گھومنے جائیں گے بہت زبردست جگہ ہے، بہت تھک گیا وہ، اب آگے چلنے کو طاقت نہیں ہے، جنت میں کوئی نہیں تھکے گا۔ اور وما ہم منہا بمخرجین، اور انہیں وہاں سے نکالا بھی نہیں جائے گا، بہت گھومے ہم جاؤ گھر، نہیں، بلکہ جنت میں ہمیشہ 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 رہیں گے۔
وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے. یہ جنت ہے جس میں نیک لوگ ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے. یقیناً جنت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے, اور وہاں جو جنت میں جائیں گے انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کا موقع ملے گا. لیکن وہ کون سے اعمال ہیں جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کا وعدہ کنفرم ہے کہ اس کو وہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے ملنے کا موقع ملے گا. جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے کا موقع اس کو ملے گا, اور کوئی ڈر بھی نہیں کہ مشرکین آ کے حملہ کرنے والے, وہاں تو کچھ بھی نہیں, سکون ایک دم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں, یہ بھی ساتھ میں جا کے بیٹھ گیا وہاں پہ چپ چاپ. جنت میں کتنی خوشی ہوگی, یہ وہی رسول ہے جس پہ ہم ایمان لائے, انہی کے بارے میں قبر میں ہم کو پوچھا گیا تھا, انہی کے بارے میں ہم زندگی بھر کوشش کرتے رہے کہ ان کی سنت پر چلیں, یہ وہی ہیں, یہ وہی حضرت ہیں. کتنا خوش ہوگا آدمی دیکھ, یہ ہمارا رسول, سارے رسولوں کے سردار, اللہ کے سب سے مقرب بندے, سب سے خوبصورت خوبصیرت انسان, کتنا خوش ہوگا دیکھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور جا کے بیٹھے گا کتنا اچھا, سلام علیکم کرم ملا, کتنا اچھا لگے گا اس کو مل کے. تو وہ جو چیز ہے وہ موقع ہے, کن اعمال پر ہے, مفت میں تو کچھ ملتا نہیں, کیا کرنا پڑے گا کہ انسان کو چیز ملے. آئیے دیکھتے ہیں وہ کون سے اعمال ہیں. نمبر ایک, سب سے پہلی چیز, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, ایک دم مضبوط محبت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر آپ کی رفاقت, آپ کی صحبت آخرت میں ملے گی, اور ہم کو اپنے قلوب کو, اپنے بچوں کے, اپنے گھر والوں کے قلوب کو تربیت دینا چاہیے اس کی کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کریں سارے بندوں میں, ساری مخلوقات میں. آئیے دیکھتے ہیں اس تعلق سے کیا ہے. نمبر ایک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم متى الساعة یا رسول اللہ, ایک آدمی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے رسول قیامت کب ہے, کیا پوچھ رہے ہیں, قیامت کب ہے. آپ نے کہا, ما عادت لها, ڈیٹ پوچھ رہا قیامت کی, تیاری کیا کیا اس کی, ما عادت لها, آج آ جائے کل آ جائے فرق کیا پڑتا ہے, اگر تیاری نہیں تو فیل ہے, ڈیٹ سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, مین کیا ہے اس کے لیے, تیاری. تو کہا, ما عادت لها, اس کے لیے تو نے تیاری کیا کی ہے. قال ما اعددت لها من كثير صلاه ولا صوم ولا صدقه, اللہ کے رسول میں نے بہت ساری نمازیں, بہت سارے روزے, بہت سارے صدقات تو نہیں کیا, نوافل نمازیں پڑھا ہو بہت تعجب گزار, صبح سے شام تک نفل پڑھتا, بہت صدقے کرتا, بہت نفل روزے رکھتا, ایسا تو اپنا نہیں ہے, میں نے ایسا نہیں کیا. ولكني احب الله ورسوله, لیکن اتنا کہہ سکتا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت محبت کرتا ہوں, میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت محبت کرتا ہوں. آپ نے جواب دیا, آپ نے کہا, انت مع من احببت, تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تو محبت کرتا ہے. کیا فرمایا, مع, تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تیرے دل میں محبت ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اس حدیث کے بارے میں انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کیا فرماتے ہیں, یہ بھی صحابی ہیں, کہتے ہیں, فما فرحنا بشیء فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم انت مع من احببت, کہتے ہیں ہم کو اس بات سے, اس جملے سے اتنی خوشی ہوئی کہ کسی اور بات سے اتنی خوشی ہم کو نہیں ہوئی. کیا, انت مع من احببت, تو اس کے ساتھ ہوگا جس سے تو محبت کرتا ہے, تو اس کے ساتھ ہوگا آخرت میں, جنت میں, جس سے تو دنیا میں محبت کرتا ہے. اس سے زیادہ خوشی ہم کو نہیں ہوئی. کیوں, کہتے ہیں, فَأَنَا أُحِبُّ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَبَا بَكْرٍ وَعُمَرٍ, حضرت انس کہتے ہیں میں محبت کرتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, حضرت ابوبکر صدیق سے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے, وَأَرْجُو أَنْ أَكُونَ مَعَهُمْ, اور میں امید رکھتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ
کہ مجھے ان کی معیت نصیب ہوگی، ان کا ساتھ نصیب ہوگا جنت میں، بے حب ایاہو، میری اس محبت کی وجہ سے، وہ علم اعمل بمثلی اعمالہم، اگرچہ میں ان کی طرح عمل نہیں کر سکا. کہاں اپنے عمل ان کی جیسے، نبی کی جیسے عمل کوئی کر سکتا ہے؟ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. وہاں تو دور کی بات ہے، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کی جیسی قربانیاں کہاں دے سکتے ہیں، ان کی جیسی نمازیں، ان کے جیسے روزے، ان کے جیسے خیر کے کام کہاں ہماری زندگی میں؟ کہا کہ ان کے جیسے عمل تو میں نہیں کر سکتا، لیکن میں ان سے محبت کرتا ہوں بہت، اس لیے مجھے امید ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو جس سے محبت کرتا ہے اس کے ساتھ ہوگا، مجھے امید ہے کہ میری اس محبت کی وجہ سے میں آخر میں ان کے ساتھ ہوں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کو صالحین سے محبت رکھنا چاہیے، خصوصاً سب سے بڑھ کے محبت کس سے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. جتنے بندے ہیں، جتنی مخلوقات ہیں، ان میں سب سے زیادہ اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور سارے لوگوں سے زیادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے. کیوں؟ آپ فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا ہے، کامل مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس کے نزدیک میں زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اس کے باپ سے، اس کی اولاد سے، بلکہ سارے لوگوں سے. جب تک کہ میں ان سب سے زیادہ محبوب اس کے نزدیک نہ ہو جاؤں، ایمان اس کا پکا نہیں ہوا. ابھی ہے ایمان لیکن پکا نہیں ہے، کامل نہیں ہے، مضبوط نہیں ہے، کیونکہ اس نے ابھی رسول کو ترجیح نہیں دی دوسری محبتوں پر. ایسی محبت جب انسان کے دل میں ہوگی، ایسے انسان کو کیا ہوگا؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی صحبت نصیب ہوگی آخر میں. اس کا دوسرا پہلو بھی ہے، فساق اور فجار کی محبت وبال ہے، فاسقین کی محبت، تو اس کے ساتھ ہوگا جس سے تیرے دل میں محبت ہے. گانے بجانے والے، ناچنے والے، فلم کے ایکٹر اور فلانے جو ہے دنیا کے بدکار قسم کے لوگ، آدمی کے دل میں اگر ان کے لیے محبت، بہت محبت ہے، اس کے جیسی ہیئر سٹائل کرتا، اس کے جیسے کپڑے پہنتا، اس کے جیسا چلتا پھرتا، اس کی ایکٹنگ کرتا، اس کے جیسا، تو اس کی محبت تیرے دل میں، تو اسی کے ساتھ ہوگا. یہ کتنا بڑا خطرناک معاملہ ہے. تو اپنے بچوں کو تربیت ہم دیں، اپنے دلوں کو تربیت اس کی دیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحابہ کی، سلف کی محبت ہمارے دلوں میں ہو. یہ پہلا سبب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں صحبت پانے کا. امام البخاری مسلم دونوں نے اس پر روایت کیا ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر دو، محبت کے ساتھ دوسری ایک چیز ضروری ہے، وہ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی تابعداری، آپ کی سنت کی اتباع. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. سورہ النساء میں آیت نمبر 69 میں اللہ فرماتا ہے جو کوئی فرما برداری کرے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، فَأُولَئِكَ، تو ایسے لوگ، مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، ایسے لوگ ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے. کون لوگ ہیں وہ؟ من النبیین، انبیاء، صدیقین، صدیق، سچے لوگ جن کا قلب، قول اور عمل میں سچائی ہو. والشہداء، جنہوں نے اپنی جانیں دے دی اللہ کے دین کی خاطر، اللہ کی رضا کے لیے. والصالحین، اور وہ نیک لوگ جو قول و عمل میں صلاح کے اہتمام کرنے والے تھے. وحسن اولئک رفیقا، اللہ فرماتا ہے کیسے اچھے لوگ ہیں جن کی صحبت یہ اسے میسر ہو رہی ہے. صحبت کے اعتبار سے، رفاقت کے اعتبار سے کیسے اچھے لوگ ہیں، ان سے بڑھ کے اور کون چاہیے؟ اتنے اچھے لوگوں کے ساتھ وہ ہوگا آخرت میں، جنت میں. کون لوگ؟ نبی، صدیقین، شہداء، صالحین. کون ہوگا؟ دو کام کرنے ہیں،
وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو فرما برداری کرے اللہ کی اور اس کے رسول کی، ہماری زندگی میں یہ چیز آئے، اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننے والے ہم بنے۔ اللہ نے حکم دے دیا، سمعنا واطعنا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا، سمعنا واطعنا۔ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا۔ اللہ فرماتا ہے ایمان والوں کا حال تو یہ ہے کہ جب انہیں بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف کہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، آپسی اختلافات کا، زمین جائیداد کے جھگڑے ہوں یا علمی اختلاف ہو، جب ان کو بلایا جاتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے مطابق فیصلہ ماننا پڑے گا تم کو، وہاں کا ججمنٹ فائنل، تو کیا کہتے ہیں؟ دیکھنا پڑے گا، نہیں، میرا نفس، میرا سماج، میرے باپ دادا، میرا ملک، میجورٹی، ان یقولوا سمعنا واطعنا، کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے مانا۔ وہ سننے سے اعراض نہیں کرتے، کانوں میں انگلیاں نہیں ٹھوستے، ہم کو نہیں سننا تمہاری حدیث، کانوں میں انگلیاں نہیں ڈالتے، منہ پھیر کے نہیں چلے جاتے ہیں، مت سناؤ ہم کو، نہیں سننا ہم کو، نہیں، وہ نافرمانی نہیں کرتے ہیں، سنے لیکن ہم وہی کریں گے جو باپ دادا کر دیا ہے، سنے ہم نے، ٹھیک ہے، سنا ہے نا، جواب جو ہمارے باپ دادا کر رہے ہیں، پیر صاحب بول رہے ہیں، جو سماج میں چل رہا وہی کریں گے ہم لوگ، سنی انسنی نہیں کرتے ہیں، بلکہ کیا کرتے ہیں، سنتے ہیں اور فرما برداری کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کریں، یہ کن لوگوں کے ساتھ ہوں گے؟ صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک سب سے ملنے ملے گا، سوچیے، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، کتنے نبی، نوح علیہ السلام، 950 سال دعوت دی، یہ نوح علیہ السلام دیکھو جنت میں، آدمی کو کتنی خوشی ہوگی دیکھ کے، کبھی سوچے ہیں، کبھی تصور کیے ہم لوگ کہ جا رہے ہیں نوح علیہ السلام، یا ملے کدھر کہیں مجلس لگی ہوئی ہے، انبیاء بیٹھے ہوئے آپس میں مل رہے ہیں، وہ باتیں کر رہے ہیں، یہ بھی جا کے بیٹھا، سارے نبی لوگ بیٹھے ہوئے آپ میں، کتنا اچھا لگے گا آدمی کو کہ اس کو وہ موقع ملے گا، کون؟ اس کی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری تھی، یہ ان کے مرتبے کو نہیں پائے گا، لیکن ان سے ملاقات کا شرف اس کو نصیب ہوگا، ان کا مرتبہ تو نہیں پا سکتا، ان کے مقامات جنت میں بہت اونچے ہوں گے، لیکن جنت والے اس سے محروم رہیں، بہت بڑی محرومی ہے، ان کو ان کی ملاقات کا شرف ملے گا۔ تو یہ دوسری چیز ہے جو بڑی نعمت ہے، اور اس میں اس کے ذریعے سے ایک انسان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پا سکتا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان رجلا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ انی لاحبک حتی انی لاذکرک فلولا انی اجیء فانظر الیک ظننت ان نفسی تخرج۔ صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہا، اللہ کے رسول مجھ کو بہت محبت ہے آپ سے، کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ کے رسول مجھے بہت بہت محبت ہے آپ سے، اور مجھے آپ کی یاد آتی ہے، گھر میں ہوتا ہوں یا کہیں ہوتا ہوں سفر میں یا آدھر میں، انی لاذکرک، مجھے آپ کی یاد آتی ہے، فلولا انی اجیء فانظر الیک ظننت ان نفسی تخرج، اگر میں جب آپ کی مجھے یاد آئیں اور آپ کو آ کے ایک نظر دیکھ نہ لوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری جان نکل جائے گی، میرا دم نکل جائے گا، مر جاؤں گا میں، ایسا لگتا ہے مجھ کو، گھٹن ہوتی ایک دم، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب موت آئے گی مجھ کو، اتنی محبت ہے کہ آپ کو دیکھے بغیر مجھے سکون نہیں ملتا ہے، آپ کو ایک بار دیکھ لیں، ہاں ہمارا رسول ہے تو آدمی کو سکون ہوتا ہے، ورنہ مجھے ایسا لگتا ہے میرا دم نکل جائے گا۔ فَأَذْكُرُ أَنِّي إِنْ دَخَلْتُ الْجَنَّةَ صِرْتُ دُونَكَ فِي الْمَنْزِلَةِ، کہا لیکن اللہ کے رسول مجھے یہ بھی بات میں سمجھتا ہوں اور مجھے یہ بھی بات یاد آتی ہے کہ اگر میں جنت میں جاؤں بھی، اگر میں جنت میں داخل بھی ہوں تو میرا مرتبہ تو آپ سے کم ہی ہوگا، صرف تو دونک فی المنزلہ، آپ کا مقام اونچا ہوگا، جنت کے مراتب میں آپ اوپر رہو گے، میں نیچے رہوں گا۔ فشق ذلک علی، کہتے یہ بات سوچ کے مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے
کہ یہاں تو میں آپ کو آ کے دیکھ سکتا، جنت میں آپ اوپر ہیں میں نیچے، وہاں آپ کو میں دیکھ نہیں پاؤں گا، تو یہ چیز مجھ پر بڑی شاق ہو رہی ہے، مجھے اس سے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ وہ احب ان اکون معک فی درجہ، میں چاہتا ہوں کہ آپ جہاں ہیں درجے میں مجھے بھی وہاں آنے کا موقع ملے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے، راوی کہتے ہیں فلم يرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خاموش رہے، کچھ جواب نہیں دیا۔ جب معلوم نہ ہو تو خاموش رہنا سنت ہے، آپ نے ان کا کوئی جواب نہیں دیا۔ ابھی تک اللہ کی طرف سے نالج نہیں آیا، وحی نازل نہیں ہوئی، تو آپ خاموش رہے، کچھ جواب نہیں دیا۔ فانزل اللہ عز وجل، جواب کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، جو کوئی فرما برداری کرے اللہ اور اس کے رسول کی تو یہ لوگ ساتھ ہوں گے، کن کے؟ ان کے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، انبیاء کے، صدیقین کے، شہداء کے، صالحین کے، کیسے اچھے ساتھ رہنے کے لائق لوگ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا، ان صحابی کو بلایا، فرماتے راوی ودعاه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ان کو بلا بھیجا، آؤ ایک بات بتانے کی، تم کو کوشچن پوچھا تھا اس کا جواب کا ٹائم آ گیا، آؤ۔ بلایا ان کو، فطلح علی، اور یہ آیت پڑھ کے ان کو سنائی، اللہ نے تمہارے لیے میسج بھیجا ہے۔ یہ آیت ایک صحابی کے لیے نازل، سوچی ہے اس آیت سے ان کا کنسرن کیا ہے، ان کا خوف کیا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد آپ سے ملنا نصیب نہیں ہوگا کیونکہ آپ اوپر ہم نیچے ہیں۔ اب اللہ نے جو آیت نازل کی ہے اس میں یہ نہیں کہ نہیں ملیں گے، اس میں تو تسکین ہے، معلوم ہوا کہ ایسا آدمی جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کریں اس کو جنت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا شرط نصیب ہوگا، تو وہ آدمی وہاں آپ کی صحبت حاصل کر سکتا ہے۔ شرط کیا ہے؟ شیطان کی پیروی آدمی نہ کرے، نفس کی پیروی آدمی نہ کرے، میجورٹی کے پیچھے آنکھ بند کر کے نہ چلے، اس کے پیچھے اس کو اپنا اسوہ اور نمونہ نہ بنائیں۔ کس کو نمونہ بنائیں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس کا حکم مانے؟ اللہ اور اس کے رسول کا، اس کی زندگی کا قانون، قال اللہ قال رسول اللہ، وہ ہر چیز میں دیکھیں ہمارے رسول کا حکم کیا ہے، اللہ رب العالمین کا حکم کیا ہے، رسول کا طریقہ کیا ہے۔ اس کی زندگی میں جب یہ آئے گا وہ اس لائق بنے گا کہ رسول کی صحبت اس کو ملے، کیونکہ اللہ نے یہ نازل کیا ہے۔ تو معلوم ہے کہ محبت ایک چیز ہے، محبت کے ساتھ ایک اور چیز کی ضرورت ہے، وہ کیا ہے؟ تابعداری، فرما برداری، یہ بھی زندگی میں ہونا ضروری ہے۔ امام الطبرانی نے الکبیر میں اس روایت کو نقل کیا ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، نمبر تین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پانے کے لیے تیسری چیز کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت درود، کثرت درود، صلاۃ، الصلاۃ علی النبی، آپ پر درود پڑھنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اول الناس بی، اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاۃ، قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ انسان ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود پڑھتا تھا۔ معلوم ہے جتنا درود اتنا ڈسٹنس، جتنا درود پڑھتا رہے گا اتنا قرب ملے گا۔ کیا کہا؟ قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب مجھ سے وہ ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ درود مجھ پر پڑھتا تھا۔ بعض علماء نے، امام خطیب البغدادی اپنی کتاب شرح اصحاب الحدیث میں کہتے ہیں کہ محدثین یا حدیث کا علم سیکھنے سکھانے والے یا اہل الحدیث جو حدیث کے ساتھ جڑے ہوں کہتے ہیں ان سے زیادہ درود کون پڑھتا؟ حدیثیں پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، لکھتے ہیں، سناتے ہیں، دلیل میں پیش کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدثنی کذا و کذا، اور عن ابی ہریرہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو کہتے ہیں کہ حدیث کے سیکھنے سکھانے، پڑھنے پڑھانے اور لکھنے نقل کرنے کا شرف یہ ہے اور اس کی فضیلت یہ ہے کہ آدمی کثرت سے درود پڑھتا ہے، ان سے زیادہ اور کون پڑھتا ہے؟ ادھر ادھر کے فلسفے بیان کرنے والا کہاں سے درود پڑھے گا؟ درود تبھی آئے گا جب رسول کا تذکرہ آئے گا،
رسول کی بات آئے گی، رسول کا قول و عمل آئے گا، تو کہتے ہیں سب سے زیادہ درود پڑھنے والے اصحاب الحدیث ہوں گے۔ تو قیامت کے دن سب سے زیادہ قرب کس کے لیے ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو دنیا میں آپ پر کثرت سے درود پڑھتا ہے۔ کتنا پڑھتے ہیں ہم سوچیں، تنہائی میں تھوڑی دیر واٹس ایپ چیک کرنا چھوڑ دے آدمی، درود پڑھے، فضول ادھر ادھر کی دنیا کی گپ شپ سیاسی چھوڑ دے، درود پڑھے، اس سے قریب ہو کے اس سے قریب ہو کے کیا ملنے والا ہے؟ رسول سے قریب ہو۔ قیامت کے دن رسول سے قریب ہونا ہے اگر علیہ الصلاۃ والسلام آج درود کی کثرت کریں، اور سب سے زیادہ فضیلت درود کی کب ہے؟ جمعہ کے دن، جمعہ کے دن۔ اور جب بھی آدمی سلام بھیجتا ہے رسول پر یا درود پڑھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرشتہ پیش کرتا ہے، اس وقت فلاں ابن فلاں نے آپ پر درود بھیجا ہے، آپ پر سلام بھیجا ہے، نام لے کے اس کا، اس کے باپ کا نام لے کے سناتا ہے، اس کو انٹروڈیوس کرتا ہے، فلاں نے آپ پر درود بھیجا ہے، فلاں نے آپ کو سلام بھیجا ہے، فرشتہ اللہ نے طے کر رکھا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، ہمارا تذکرہ وہاں ہو کتنی بڑی چیز ہے، دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ کوئی کام کے نہیں، آدمی لوگوں کے پاس مقام بنانے میں لگا ہوا ہے، وہ بھی ذلیل یہ بھی ذلیل ہے، اللہ کے پاس مقام بنائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا تذکرہ ہو، یہ شرط کی چیز ہے، دنیا کے بادشاہ کوئی قیمت نہیں رکھتے۔ امام ترمذی نے اور اسی طرح سے امام ابن حبان وغیرہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے، اور صحیح ترغیب میں شیخ الالبانی نے کہا کہ حدیث حسن لغیر ہی ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے، کثرت سے درود پڑھنا چاہیے، بنے بنائے نہیں، جو ثابت ہے وہ درود پڑھے۔ نمبر چار، نفل نمازوں کی کثرت، نوافل کی کثرت کریں۔ آج تو فرض کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ہاں پانچ کی گنتی پوری ہو جائے تو ہی شکر۔ نوافل کی کثرت، فرض کے علاوہ تہجد کی نماز، چاشت کی نماز، صلاۃ الضحیٰ یا وابین جس کو کہتے ہیں، یا مطلق نوافل، کم سے کم فرض نماز کے ساتھ جو سنن ہے ان کا اہتمام تو زندگی میں ہو۔ فرائض کے علاوہ نوافل کی کثرت، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا ذریعہ ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ایک حدیث، ربیع ابن کعب الاسلمی کہتے ہیں، کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہیں سویا رہتا تھا، آپ کے قریب ہی گھر کے پاس سویا آرام کرتا تھا۔ فأتيته بوضوئه وحاجته، تو ایک دن آپ کی خدمت کرتا تھا، ایک دن میں آیا آپ کے وضو کے لیے پانی لے کر آیا، اور آپ کی حاجت سے فراغت کے لیے پانی لے کر آیا۔ فقال لي سل، فقال لي سل، سل ما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کر رہے ہیں تو آپ نے کیا کہا؟ مانگو، کیا چاہیے تم کو، کچھ چاہیے؟ مانگو، جو مانگنا ہے مانگو۔ صحابی کہتے ہیں، فقل تو، اب دیکھیں کیا مانگا، بنگلہ، موٹر، گاڑی، جائیداد، ہزار بکریاں، دو ہزار اونٹ، بہت عقل مند لوگ تھے۔ عقل مندی کا معیار یہ ہے کہ انسان آخرت کو دنیا سے بہتر جانے، منیمم عقل یہ ہے، اس سے نیچے عقل نہیں ہے۔ اگر آدمی دنیا کا کتنا بھی ہوشیار اور وہ دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتا ہے، یہ عقل مند نہیں ہے، یہ چالو ہو سکتا ہے، عقل مند نہیں ہے۔ عقل مند سمجھدار الگ ہوتا ہے، اور اسمارٹ دنیا کا الگ ہوتا ہے، کچھ کام کا نہیں۔ فقلت اسألک مرافقتک فی الجنہ، کہا اے اللہ کے رسول، مجھے چاہیے جنت میں آپ کا ساتھ۔ مانگتا کیا چاہیے؟ جنت میں آپ کے ساتھ رہنا ہے مجھ کو، دنیا میں ساتھ خدمت کر رہا ہوں، جنت میں بھی مجھ کو آپ کے ساتھ چاہیے۔ اسألک مرافقتک فی الجنہ، قال او غیر ذلک، آپ نے کہا اس کے علاوہ بھی کچھ ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ ہے؟ کل تو ہوا تھا، بس اور بھی کچھ پوچھ سکتے تھے، کیا کہا؟ یہی چاہیے، مین یہی ہے، اور دوسرا بولو وہ ملا یہ نہیں ملا تو کیا کریں، یہی چاہیے بس، ون اینڈ اونلی، ایک ہی ڈیمانڈ میری ہے، بولے مانگ، میں بولا مانگ، کیا چاہیے؟ آپ کا ساتھ چاہیے،
کتنی محبت کرتے ہوں گے صحابہ، اور کتنی قدر ہوگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کیسی شخصیت ہوگی کہ ایک انسان کو کہا جائے مانگ تو کہ میرے کو کچھ نہیں چاہیے، آپ چاہیے. آپ سوچیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے اعلیٰ انسان ہوں گے کہ ایک آدمی کو آپشن دیا جا رہا ہے، مانگ کیا چاہیے تیرے کو، تو وہ آدمی کیا کہیں، آپ چاہیے، آپ کے ساتھ میرے کو صحبت چاہیے، آپ کی آپ کے ساتھ مجھ کو رفاقت چاہیے، اسألک مرافقتک فی الجنہ قال وغیرہ ذالک، اور کچھ کہا نہیں، وہ اتنا ہی. قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، ٹھیک ہے آپ نے کہا تو اپنے لیے اب ایک چیز سے اور مدد حاصل کرو، خوب سجدے کرو. خوب سجدے کرو کا مطلب خالی سجدے نہیں، سجدہ کس میں ہوتا ہے، نماز میں. فاعنی علی نفس کثرت السجود، اپنے لیے اس معاملے میں سجدوں کی کثرت سے مدد حاصل کرو. فاعنی علی ذالک، بعض روایت میں علی ذالک ہے، میری مدد کرو اس معاملے میں. کس معاملے میں، جو تم نے مانگا ہے کثرت سے سجدے کرو. تم نے مجھ سے مانگا، میں دے تو نہیں سکتا ایسا، میں دعا کروں گا اللہ سے، کیونکہ حدیث میں کیا ہے، آپ میرے لیے دعا کیجیے. ایک اور روایت ہے جس میں تفصیلی روایت ہے، کہتے ہیں کنت اخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہاری، میں دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا. فَإِذَا كَانَ اللَّيْلُ آوَيْتُ إِلَى بَابِ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رات ہو جاتی تو میں آپ کے دروازے کے پاس ہی پڑا رہتا، بِتُّ عِنْدَهُ، رات بھر وہی پڑا رہتا. فَلَا أَزَالُ أَسْمَعُهُ يَقُولُ سُبْحَانَ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ سُبْحَانَ رَبِّي، مجھے آپ کی آواز آتی رہتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی، اس طرح کی آواز آتی رہتی تھی ذکر کی. حتی عمل، یہاں تک کہ میں تھک جاتا تھا سنتے سنتے. او تغلبنی عینی فانام، مجھے نیند آ جاتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سبحان اللہ سبحان اللہ، اس طرح کا ذکر کی آواز آتی رہتی تھی اور میں اسی حال میں سو جاتا. فقال یوما یا ربیعہ سلنی فاعطیک، سلنی فاعطیک، ایک دن آپ نے کہا اے ربیعہ مانگ، میں دیتا ہوں تجھ کو، جو مانگنا ہے مانگ، میں تجھ کو عطا کروں گا. فقلت انظرنی حتی انظر، آپ حضرت ربیعہ نے کہا مجھ کو تھوڑا ٹائم دیجئے، میں تھوڑا سوچ کے بولتا ہوں، مجھ کو تھوڑا وقت دیجئے، میں اچھے سے ذرا ڈیسائڈ کر کے آپ کو بتاتا ہوں. وتذکرت ان الدنیا، اب دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں میں نے بہت سوچا ہے. وتذکرت ان الدنیا فانیہ منقطعہ، میں نے غور کیا بہت، دیکھا دنیا تو فنا ہونے والی ہے اور چھوٹنے والی ہے. فقلت یا رسول اللہ اسألک ان تدعو اللہ ان ینجینی من النار ویدخلنی الجنہ، میں نے کہا اللہ کے رسول آپ اللہ سے دعا کیجئے اللہ مجھ کو جہنم سے بچا لے، نجات دے دے اور جنت میں داخل کر دے، یعنی آپ کے ساتھ. فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. ثم قال من امرک بهذا، آپ نے پوچھا ان سے کون بولا تجھ کو ایسا مانگنے کے لیے، کو سکھایا تیرے کو، کون سکھایا، من امرک بهذا، قلت ما امرنی بهذا، کہا مجھ کو کسی نے بھی نہیں سکھایا ایسا. ولکنی علمت ان الدنیا منقطعہ فانیہ، لیکن مجھے اچھی طرح بات معلوم ہے کہ دنیا چھوٹنے والی ہے، فنا ہونے والی، دیکھیے عقل مند اس کو بولتے ہیں. وَأَنْتَ مِنَ اللَّهِ بِالْمَكَانِ الَّذِي أَنْتَ مِنْهُ فَأَحْبَبْتُ أَنْ تَدْعُوَ اللَّهَ لِي، اور مجھے معلوم ہے آپ کا مقام اللہ کے ہاں کتنا بڑا ہے، تو میں نے چاہا کہ آپ میرے لیے یہ دعا کریں. قَالَ إِنِّي فَاعِلٌ، آپ نے کہا ٹھیک ہے کروں گا میں دعا. فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ، ٹھیک ہے تو تم بھی میری مدد کرنا اس معاملے میں خوب سجدوں کے ذریعے سے. تو انہوں نے کیا کہا تھا، آپ دعا کیجئے میرے لیے. بعض حضرات کیا کہتے ہیں، نبی کے ہاتھ میں جنت ہے جس کو چاہے دے دیں، صحابی کیا کریں، آپ دعا کرو میرے لیے. آپ نے کہا ٹھیک ہے میری دعا تو ہے، میں کروں گا دعا، لیکن میری دعا کی مدد تم کو کرنی پڑے گی عمل کے ذریعے سے. الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اللہ کے پاس پاک کلمات اوپر جاتے ہیں اور نیک عمل اس کو اوپر لے جاتا ہے. تو پاک کلمات جو دعا کے کلمات ہیں ان کے ساتھ نیک عمل بھی ہونا چاہیے جو اس کو اوپر لے جائے. تو کہا میں دعا تو کروں گا لیکن میری دعا کی مدد تم کو کرنی پڑے گی، کیا کرنا پڑے گا، سب سے بہترین عمل کیا ہے،
سجدہ، سجدہ کس میں ہے؟ نماز میں۔ تو کثرت نوافل کا اہتمام کر، اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نوافل کا اہتمام بھی وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے ایک انسان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حاصل۔ کوئی اور عمل نہیں بتایا آپ نے، میری صحبت چاہیے ٹھیک ہے، میری رفاقت چاہیے، نماز کی کثرت کرو۔ تو نمازوں کا، نوافل کا اہتمام آدمی کرے، یہ بھی چیز جو ہے یہ مفید ہے۔ اس کو امام الطبرانی نے الکبیر میں روایت کیا ہے، اور ابو داؤد نے مختصراً، اور اروا الغلیل میں شیخ الالبانی نے کہا اس کی سند حسن ہے۔ نمبر چار، پانچ، اعلیٰ اخلاق، عمدہ اخلاق۔ جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، ان من احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامت احاسنکم اخلاقا۔ قیامت کے دن میرے نزدیک سب سے زیادہ پیارے، محبوب اور مجھ سے سب سے قریب ایسے لوگ جن سے میں بہت محبت کروں قیامت کے دن، اور میں اپنے قریب ان کو رکھوں، یہ کون لوگ ہیں؟ کہا احاسنکم اخلاقا، جو اخلاق میں سب سے اچھے ہیں۔ قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ مجلس بیٹھنے کے اعتبار سے، میرے قریب ہونے کے اعتبار سے، وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہیں، محبوب اور قریب ہیں۔ وَإِنَّ أَبْغَضَكُمْ إِلَيَّ، اور مجھ سے سب سے، میرے نزدیک سب سے زیادہ نفرت کے لائق۔ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ دور کون لوگ ہوں گے؟ الثرثارون والمتشدقون والمتفیقون۔ کون ہوں گے؟ الثرثارون المتشدقون المتفیقون۔ قالوا یا رسول اللہ قد علمنا الثرثارون والمتشدقون، ہم نے ثرثارون اور متشدقون کو تو جان لیا۔ ثرثار کس کو کہتے ہیں؟ ثرثارون بہت زیادہ باتیں کرنے والے، فضول باتیں کرنے والے ہیں۔ اور متشدق کس کو کہتے ہیں؟ ایسی بات کریں جس سے لوگوں کا دل دکھائیں، عزتیں خراب کریں، اس پہ تہمت، اس پہ تہمت، اس کے خلاف، اس کے خلاف، اور لوگوں کے دل توڑنے کی بے مروت باتیں کریں، بدتمیزی سے بات کریں لوگوں سے، یہ متشدق ہیں جو لوگوں کی عزتیں خراب کریں۔ سرتار کون ہیں؟ فضول باتیں کریں، بڑھ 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 بڑھ، دنیا کی بڑھ بڑھ، بہت باتیں کرتا ہے، فضول باتیں کرتا ہے، اس میں کئی گناہ کی باتیں نکل جاتی ہیں، بے فائدہ بات کرنا دل کو سخت کرتا ہے۔ سرتارون متشدقون، یہ مجھ سے دور ہوں گے۔ اور تیسرا کون ہے؟ المتفیحقون۔ صاحب نے پوچھا، اللہ کے رسول، سرتارون اور متشدقون تو ہم کو معلوم ہے، یہ متفیحقون کون ہے؟ آپ نے فرمایا المتکبرون، گھمنڈی لوگ، گھمنڈی لوگ، گھمنڈی میرے قریب نہیں آ سکتا، گھمنڈ والا، میں فلاں ابن فلاں ہوں، فلاں خاندان کا ہوں، میں ایسا ہوں، میں اتنا پڑھا لکھا ہوں، میرے پاس یہ ڈگری ہے، میرے پاس اتنی حکومت ہے، میرے پاس ایسا ہے، میرے پاس مال و دولت ہے، میرے پاس فلاں چیز ہے، میرے پاس علم ہے۔ گھمنڈ، گھمنڈ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور گھمنڈی کے لیے رسول کے پاس جگہ نہیں ہے۔ میں بڑا ہوں، دور جا، میں بڑا ہوں، میں زبردست ہوں، میں اعلیٰ ہوں، دور۔ کہا کہ جو لوگ گھمنڈی ہیں میرے قریب نہیں ہوتے۔ تو معلوم ہوا اعلیٰ اخلاق انسان میں ہو، تواضع اس کے اندر ہو، زبان کی حفاظت وہ کرتا ہو، لوگوں کے دل نہیں توڑتا ہو، لوگوں کا اکرام کرتا ہو، عزت سے پیش آتا ہو، باوصول زندگی گزارتا ہو، اعلیٰ اخلاق والی، قیامت کے دن سب سے زیادہ صرف قریب نہیں، بھیڑ میں کوئی کسی کے قریب بھی چلا جا سکتا ہے بھائی، پسندیدہ بھی ہوگا میرے نزدیک، میں اس سے بہت محبت کروں اور اپنے قریب اس کو رکھوں۔ کون ہے؟ جو تم میں سب سے زیادہ اخلاق میں اچھا ہے۔ آدمی اپنے اخلاق کو درست کرے۔ امام الترمذی نے اس کو روایت کیا ہے۔ نمبر چھ، یتیم کی کفالت۔ سماج میں جو بے سہارا لوگ ہیں، یتیم، ان کا خیال رکھنا۔ سہل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انا وکافل الیتیم فی الجنت ہکذا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں ایسے ہوں گے، میں اور یتیم کا سہارا بننے والا، اس کی ضروریات کا تکفل کرنے والا جنت میں ایسے ہوں گے۔ واشار بالسبابۃ والوسطیٰ وفرج بینہما شیئا، آپ نے کیا کیا؟
بیچ کی انگلی وسطی اور سبابہ یہ انگلی جو انگوٹھے کے بازو والی ہے ان دونوں کو ایسا کیا اور دونوں کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ رکھا، کہا اتنے نزدیک، جیسے یہ دو انگلیاں ایک دوسرے کے نزدیک ہیں، ان کے درمیان کوئی اور انگلی نہیں، تو یہ دو انگلیاں جیسے ہیں میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن ایسے ہوں گے، اتنے قریب ہوں گے۔ اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا ہے، اور یہ وہ چیز ہے جس سے آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ کی رفاقت مل سکتی ہے۔ آپ دیکھیں سماج میں کتنے یتیم ہوتے ہیں، بے سہارا لوگ ہوتے ہیں، ان کا خیال رکھنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا ذریعہ ہے۔ سات، بیٹیوں کی کفالت۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عال جاریتین حتی تبلغا، جو دو بچیوں کی پرورش کریں اچھے طریقے سے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، جاء یوم القیامۃ انا وہوا وضم اصابعہ، آپ نے کہا میں اور وہ قیامت کے دن ایسے ہوں گے، اور آپ نے انگلیاں جوڑ کے کہا۔ ترمذی کی، یہ مسلم کی روایت ہے، اور ترمذی کے الفاظ میں ہیں، آپ نے فرمایا من عال جاریتین، جو دو بچیوں کی کفالت کرے، بیٹیوں کو سنبھال کے پال پوس کے بڑا کرے، دخلت انا وهو الجنہ کہاتین واشار باصبعی، میں اور وہ جنت میں ایسے داخل ہوں گے، اور آپ نے دو انگلیوں کی طرف اشارہ کیا ایک دم بازو بازو۔ تو بیٹیوں کی، دو بیٹیوں کی پرورش کرنا بھی اچھے طریقے سے، اس کو کھلانا پلانا پہنانا اڑانا اور اس کے ساتھ دین سکھانا اور شفقت اس کو دینا۔ کیسی منحوس ہے، بیٹے کی دعا کیا تھا تو پیدا ہوئی، اسے بیوی کو دوش دینا کیسی ہے تو، پہلی بھی لڑکی دوسری بھی لڑکی، میرے حالات ایسے چل رہے اور تو لڑکی، گویا کہ وہ خالق ہے لڑکے کی۔ تو بیٹی کو منحوس سمجھنا، بوجھ سمجھنا اور اس کو اپنے لیے ایک مصیبت سمجھنا، یہ کیا ہے؟ یہ برائی ہے۔ اگر دو بیٹیاں سنبھال لیا آدمی نے اچھے سے، میں اور وہ جنت میں اس طرح ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے، کتنی بڑی نعمت ہے بیٹی۔ بیٹی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں رفاقت کا دروازہ ہے، جس کو دو بیٹیاں مل گئیں بہت زبردست اپرچونیٹی اس کے پاس ہے۔ کیا ملے گا اس کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ آخری چیز دعا ہے، آخری چیز دعا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسجد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے، وہو بین ابی بکر و عمر، اور آپ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تھے، وإذا ابن مسعود یصلی، اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے، وإذا هو یقرأ النساء، اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورہ نساء پڑھ رہے تھے، فانتہى الى رأس المئة، سو آیتوں پہ پہنچے وہ، فجعل ابن مسعود یدعو، تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کرنے لگے، وهو قائم یصلی، کھڑے نماز میں قیام کی حالت میں دعا کر رہے تھے، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اسأل تعطه، اسأل تعطه، کہا کہ مانگ مانگ، دیا جائے گا تجھ کو، دیا جائے گا تجھ کو، یعنی موقع ہے مانگنے کا، اور اس وقت دعا جو مانگے گا قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا کہ اب دعا کی قبولیت کا وقت ہے، کہا آپ مانگ مانگ مانگ، تجھ کو ملے گا۔ ابن مسعود کہتے ہیں کہ، اور آپ نے یوں بھی فرمایا، من سره ان يقرا القران غدا كما انزل، کہا کہ جو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ قرآن ویسے ہی پڑھے جیسے نازل ہوا ہے تازہ تازہ، وہ فليقراه بقراءه ام عبد، ابن ام عبد، اس کو چاہیے کہ وہ ویسا پڑھے جیسے ابن ام عبد پڑھتے ہیں۔ کون؟ ابن مسعود۔ جیسا نازل ہوا ہے ویسا پڑھنا ہے، یہ دیکھو یہ ایسے پڑھتے ہیں، ان کی طرح پڑھو، ویسے ہی پڑھتے ہیں جیسے نازل ہوا ہے، کتنی بڑی بات ہے یہ۔ فلما اصبح، آخری بات کر کے ختم کر رہا ہوں میں، فلما اصبح غدا الیہ ابو بکر لیبشرہ، جب صبح ہوئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن مسعود سے ملنے گئے تاکہ ان کو خوشخبری دیں،
کہ اللہ کے رسول ایسا بول رہے تھے تمہارے بارے میں. قال قال له ما سألت اللہ البارحہ, تم مانگ کیا رہے تھے, دعا کر رہے تھے, آپ نے فرمایا مانگ ملے گا, تو تم کیا مانگ رہے تھے اس وقت میں؟ قال قلت اللهم انی اسألک ایمانا لا يرتد, میں مانگ رہا تھا اے اللہ میں تجھ سے ایسا ایمان لاتا ہوں جس کے جو پلٹے نہیں, جو لوٹے نہیں, جو چلا نہ جائے, جس کے بعد آدمی مرتد نہ ہو جائے. ونعیما لا ينفد, اور ایسی نعمت مانگتا ہوں جو کبھی ختم نہ ہو, ایسی نعمت جو کبھی ختم نہ ہو. ومرافقت محمد فی اعلی جنت القلب, اور ہمیشگی کی جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت میں تجھ سے مانگتا ہوں. دعا میں کیا مانگ رہے ہیں؟ ایمان دے پکا, اور نعمت دے باقی رہنے والی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت دے کہاں؟ جنت میں. اور آپ نے کہا مانگ ملے گا, اس سے کتنی بڑی فضیلت معلوم ہے ان کی, یعنی مقبول دعا ہے ان کی. ثم جاء, اس کے بعد حضرت عمر بھی گئے ان کے پاس بتانے کے لیے, کیونکہ دونوں سنے تھے. ثم جاء عمر فقیل له ان ابا بکر قد سبقك, حضرت عمر بھی بتانے کے لیے جب گئے تو ان سے لوگوں نے کہا تمہارے سے پہلے ہی ابو بکر صدیق بتا کے چلے گئے. قال عمر, حضرت عمر نے کیا کہا؟ یرحم اللہ ابا بکر, اللہ رحم کرے ابو بکر پر, ما سبقته الى خیر قط الا سبقنی الیہ, جب بھی میں کسی بھلائی میں ان سے آگے بڑھنے کی کوشش کیا بعد میں معلوم پڑا مجھ سے پہلے وہ کر چکے, میں ان سے آگے جا سکتا نہیں. صحابہ ایسا کرتے تھے نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے جانے کی کوشش. تو یہ جو چیز ہے, یہ حدیث مسند احمد میں موجود ہے اور اس کی سند حسن درجے کی ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرمائیں, آپ کی طاعت اور آپ کی مرافقت نصیب فرمائیں. یہ بہت اعلیٰ چیز ہے جس کو انسان اپنی دعاؤں میں مانگے, جیسا کہ خود صحابہ دعاؤں میں مانگتے تھے. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.